4 लाख रुपए वाला लवबर्ड 25,000 रुपए वाले जोड़े से निकल सकता है। वीडियो को आखिर तक देखें और इंशाल्लाह फैसला आपने खुद करना है। ये हमारी न्यू फैमिली मेंबर है अजवा, इसकी उम्र 2.5 से 3 साल के दरमियान है और बच्चों को बेतहाशा शौक। आज की वीडियो बनाने के लिए 10 दफ़ा रीटेक हुए। बच्चों ने मुझे वीडियो नहीं बनाने दी, टेबल के इर्द गिर्द आकर खड़े हो गए। फिर ये थोड़ी जो है ना वो डिस्टर्ब हो रही थी इतने बच्चों के साथ। ये मस्त पैरट है। कॉकटूज जो है ना, ख़ास तौर पे ये ट्राइटन, इसका साइज़ भी इंशाल्लाह मज़ीद बड़ा होगा। आप इसके साथ ये स्क्रैच करो, खेलो, मस्त हो जाते हैं। ये पसंद करते हैं। आप इनको 2-2 घंटे 3-3 घंटे ये करते रहें, अपनी जगह से नहीं हिलेंगे, मस्त हो जाते हैं। जैसे ही छोड़ो फिर ये ज़रा अटेंशन को हासिल करने के लिए कोई ऐसी हरकतें करेंगे कि दोबारा इंसान इनके साथ खेले। अब आप सोच रहे होंगे वो कौन सा 4 लाख रुपए वाला तोता, वो कौन सा 25,000 रुपए का जोड़ा। गौर से सुने, हमारे बांग्लादेश के भाइयों ने इस साल, ये जो अभी गुजर रहा है, इस साल हमसे B1 एक्वा अपलाइन डन फेलो के बर्ड्स 3 लाख से लेकर 4.5 लाख रुपए तक खरीदारी की उन्होंने। और वो किस जोड़े से निकल सकता है? पॉसिबल्स में से। कोई भाई या बहन मुझसे इस बात पे इख्तलाफ नहीं कर सकता कि आज से 1 साल पहले, 6 महीने पहले अपलाइन पॉसिबल स्प्लिट डन फेलोज, चाहे वो ग्रीन सीरीज में हो, ब्लू में हो, पार ब्लू में हो, बहुत सारों ने 1000 रुपए के हिसाब से उठवाकर जान छुड़वाई। लेकिन जब उनके स्प्लिट्स में से पार ब्लू अपलाइन डन फेलो निकलता था तो वो उसको 7-8 महीने की उम्र में रखकर 1.5 लाख रुपए के बेचा करते थे। आज भी मेरे पास कस्टमर है 1,25,000 रुपए के हिसाब से पार ब्लू अपलाइन डन फेलो के मेल का। बर्ड ही नहीं है, अवेलेबल ही नहीं है। तो अगर पार ब्लू अपलाइन डन फेलो का मेल अवेलेबल नहीं है, B1 एक्वा अपलाइन उससे भी ज्यादा शॉर्ट है। ये बर्ड सारे कहां पे गए? अल्लाह की कसम, इनकी टिक्का बोटी नहीं बनी, इसका हमने कीमा अचार नहीं बनाया, ये एक्सपोर्ट हुए। और एक्सपोर्ट करने वालों को सलूट है। ज़ेर फहरिस्त हमारे कराची वाले भाई जिन्होंने इस एक्सपोर्ट को मुमकिन बनाया। अब जो 25,000 रुपए वाला जोड़ा है ना, अब आप समझ गए कि उनमें से एक बर्ड तो हो गया अपलाइन पॉसिबल स्प्लिट डन फेलो। हम आज पकड़ेंगे ब्लू सीरीज, ब्लू अपलाइन पॉसिबल स्प्लिट डन फेलो। ये मेल हो या फीमेल हो, पेयरिंग में कोई मैटर नहीं है। अब इसके साथ हमने लगाने हैं B1 एक्वा अपलाइन पॉसिबल स्प्लिट डन फेलो। ये मेल हो या फीमेल हो कोई मैटर नहीं करता, क्योंकि ये दोनों बर्ड्स ऑटोसोमल रिसेसिव है। ठीक हो गया? अब दोनों बर्ड्स विजुअली अपलाइन है, ये रिसेसिव बात कर रहा हूं डन फेलो की। दोनों बर्ड्स अपलाइन है, सेक्स लिंक्ड हैं, तो मान ही नहीं रखता, वो इक्वली ऑटोमेटिकली निकलता है। लेकिन हां, B1 एक्वा अपलाइन का मेल B1 एक्वा अपलाइन की मादी से ज्यादा महंगा है। तो उस एतबार से आप देख सकते हैं ब्लू मेल फीमेल, वो भी तो आप ही दे सकते हो। सेक्स लिंक म्यूटेशंस में मेल की ज्यादा कीमत होती है, लेकिन ब्लू आजकल एक जैसे ही है तकरीबन। तो 25,000 रुपए जो मैंने रेट बोला है, ये पट्ठों का मैंने बोला है। अब लोग कहेंगे शेख साहब ने कहा था रेडी टू ब्रीड जोड़ा, मुमकिन नहीं। आपको शायद पट्ठों में यही जोड़ा 15,000 रुपए का भी मिल जाए। कोई भाई मजबूर होगा, हो सकता है आपको एक बहुत अच्छी क्वालिटी वाला बर्ड 20,000 रुपए का मिल जाए। क्यों? जिसके पास है वो नादान है, उसको इसकी कदर का नहीं पता। लव बर्ड में पैसे कमाने के लिए आपको ज्यादा पैसों की जरूरत नहीं है, इल्म की जरूरत है, जेनेटिक्स की समझ और पेयरिंग कैसी करनी है। इसमें पेयरिंग्स बेशुमार हैं। ये ट्राइटन कॉकटू है, ये मादी है ना। अब ट्राइटन कॉकटू पैदा करने के लिए आप येलो स्प्लिट, ब्लू स्प्लिट, पर्पल स्प्लिट, रेड स्प्लिट, ग्रीन स्प्लिट, XYZ, ये कोई चक्कर ही नहीं है। ट्राइटन को ट्राइटन के साथ लगाओ तो ये शहजादी निकलेगी। अफ्रीकन ग्रे पैरेट को निकालने के लिए अफ्रीकन ग्रे को अफ्रीकन ग्रे के साथ लगाओ तो वो निकलेगा। येलो रिंग नेक को निकालने के लिए येलो का मेल, येलो की मादी। इसी तरह कनोर मेल फीमेल, जेनेटिक्स का जहां पे समुंदर होता है ना, वहां पे ब्रीड करवाने का मजा आता है। अब इसके साथ खेलने का जो मजा है वो लवबर्ड्स में है ही नहीं। बातों को एक्सेप्ट करें, इसको देखकर, इसके साथ खेलकर जो मजा है, जो नशा है, वो लवबर्ड में नहीं है।
لیکن جو لو برڈ کو بریڈ کروانے میں مزہ آتا ہے, روزانہ باکس کھولنے کا جو مزہ ہے, وہ ان بگ پیرٹس میں نہیں ہے. سوال پوچھتا ہوں, کیا آپ اپنے افریقن گرے پیرٹ کے بریڈر پیئر کے باکس کو روزانہ کھول کر چھیڑ سکتے ہو؟ روزانہ انوں کو دیکھنے کے لیے, بچوں کی ڈیولپمنٹ کو دیکھنے کے لیے آپ باکس روزانہ کھول سکتے ہیں؟ پیئر ڈسٹرب ہو جاتا ہے. ہر برڈ کی اپنی خوبیاں اور اپنا ایک طریقہ کار ہے رکھنے کا. لو برڈ کو ہم ایک دن میں 10 دفعہ باکس کھولتے ہیں. اس کا ایک نشہ الگ ہے کہ انڈا بچہ تو نہیں آیا بھائی, اس میں سے ڈائناسور تو نکلنا نہیں ہے, لیکن وہ جو پروسیس ہے نا اس کے نشو نما کا, وہ ہے مزیدار, وہ ہے خوبصورت. ایک تھرل ہوتا ہے, ایک بز ہوتا ہے کہ انڈے کتنے ہونے لگے ہیں, یہ ایک لچ میں کتنے انڈے ہوں گے, 4 ہوں گے یا 8 ہوں گے, ریڈ آئی کتنے نکلیں گے, بلیک آئی کتنے نکلیں گے. جو ریڈ آئی نکلنا ہے, کیا وہ ویژول یلو فیس آف لائن ڈن فیلو ہوگا, یا وہ گرین آف لائن ڈن فیلو اسپلٹ یلو فیس ہے, یا وہ گرین ڈن فیلو فشری ہے. اس کا ایک نشہ ہے, ڈیلی بیسس پہ ہم چیک کرتے ہیں گرین سیریز کے کتنے برڈ آئے, بلو سیریز کے کتنے برڈ آئے. تو میرے بھائیوں, نصیحت دینا اور مانگنا یہ مسلمان کا حق ہے. حق المسلم علی المسلم 6, مسلمان کے مسلمان پہ 6 حقوق ہیں, فرض ہیں. ان 6 حقوق میں سے ایک حق ہے وَإِذَا اسْتَنْصَحَكَ, جب وہ آپ سے نصیحت طلب کرے, فَانْصَحْهُ, تو اس کو صحیح نصیحت کرو. مومن وہ ہوتا ہے جو اپنے بھائی کو آئینہ دکھائے, چاپلوسیاں نہیں کرنی. آج کسی کا بھی فیس بک اکاؤنٹ کھول کے دیکھ لو, کسی نے جو مرضی برڈ لگایا ہو, اپنی تصویر لگایا ہو, یا آپس میں کئی ایسے لوگ اکٹھے ہو جائیں جو ایک دوسرے کو پسند نہیں کرتے, سبحان اللہ, ماشاء اللہ, کیا بات ہے, شہزادے, او ببر شیرو, وہ او جیو. کمنٹ کرنے والا بھی دل میں بغض رکھ کے بیٹھا ہوا ہے, جن کے لیے ہو رہا ہے وہ بھی. نفرتوں کا ماحول ختم ہو چکا ہے. جو ہمارے ظاہری دشمن تھے, جنہوں نے دلوں میں بغض رکھا ہوا ہے, وہ آج بھی موجود ہیں, اور یہ قیامت کے دن تک رہے گا. منافقین کا وجود نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھے. وہ نمازیں بھی پڑھتے تھے, لیکن جہاد کے وقت جانے میں ان کو کچھ ہوتا تھا, کیونکہ وہاں پہ جان قربان ہونی ہے. اللہ تعالیٰ نے نشاندہی کی, وحی کے ذریعے بتایا. کیوں؟ کیونکہ منافق کا جو معاملہ ہے وہ دلوں میں ہے. انسان کوئی دوربین لگا کر تو نہیں دیکھ سکتا, لیکن کچھ نشانیاں ہیں منافقین کی جو کہ ہمیں روایات اور احادیث میں ملتی ہیں. اس زمانے میں بھی تھے, تو اس زمانے میں تو بالاولیٰ ہوں گے. ایمانی کیفیت وہ نہیں رہی. ہم سب گناہگار ہیں, گناہ کے زیادہ قریب ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے, سب کو توفیق دے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ سچے دل اور پیار کے ساتھ محبت کریں, اور احترام ایسے کریں جس طرح ہم اپنے والدین, اپنے بڑے بھائی اور اپنی بڑی بہن کے کرتے ہیں. تو بھائیو, لو برڈز میں سمارٹ پیئرنگ کرو. اگر آپ کے پاس بلو اپ لائن پاسبل اسپلٹ ڈن فیلو یا پار بلو اپ لائن پاسبل اسپلٹ ڈن فیلو موجود, اوے میرے کپڑے خراب کریے شہزادی, اس کا نام ہے اجوا. یہ ماشاءاللہ 2.5 سے 3 سال کے درمیان ہے. ابھی سے اس کا سائز چیک کریں بھائی. تو میرے بھائیو, اپنے ایوریز میں ایکوا کا اضافہ کریں. پھر نہ کہنا شیخ صاحب آپ کس طرف چل پڑے اور ہمیں کہاں پہ لگا دیا. پوری دنیا اس وقت یلو فیس آف لائن ڈن فیلو کے پیچھے جا رہی ہے. سب جب تک اس کی منجی ٹھوکیں گے نا, ہمارے پاکستانی عوام کو سکون نہیں آنا. لگا لیں گے 100 جوڑے. شیخ نے کہا تھا بہت کچھ ہے لبڑ میں, پڑی دنیا بے شمار چیزوں میں کما رہی ہے, آپ کی توجہ اس وقت نہیں ہے. تو اگر آپ بلو اپ لائن ڈن فیلو, B1 ایکوا اپ لائن ڈن فیلو پروڈیوس کرنا چاہتے ہیں تو پاسبل سے شروعات کریں. پاکستان میں کسی کو حلال حرام کی تمیز نہیں ہے. کسی کو, جب میں کہتا ہوں, میں بات کر رہا ہوں اکثریت کی. لوگ کہتے ہیں جو آتے ہیں آن دے. ان لوگوں کے ساتھ پھر ہوتا کیا ہے, ان کے کاروبار میں بے برکتی, زندگی میں سکون کا نہ ہونا, عوام کے درمیان مقبولیت ختم. جو چیزیں علل اعلان کرتے تھے ان کو پھر چھپ چھپا کر کرنا پڑتا ہے, خفیہ ڈیلز کرتے ہیں. الٹیمیٹلی ان کا نام و نشان ختم ہو جاتا ہے کاروبار سے, کیونکہ یہ سہارا لیتے ہیں حرام کا. ککٹو اجوا, یہ ماشاءاللہ بولتی ہے, یہ اسپیکنگ پیرٹ ہے.
اس کو کچھ دیر لگیں گے ہمارے پاس. تو جو کاکیٹو, بولو ادھر کاکیٹو, ماشاء اللہ کاکیٹو. او واو, او واو, cockatoo, cockatoo, no, cockatoo. چلے میں اس کے ساتھ اب کھیلنے لگا ہوں, ویڈیو کو اختتام پہ لانے لگا ہوں. اسمارٹ ورکنگ کریں, چھا جاؤ گے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جس بھائی یا بہن کو مزید ٹپس چاہیے NS ایوری پہ چکر لگائیں. خریداری شرط نہیں ہے. صبح 8 بجے سے لے کر ظہر کی نماز تک میں اویلیبل ہوں. NS آفیشیل سیکرٹری سے دیے ہوئے نمبر پر رابطہ کریں, مجھ سے ملاقات کریں. خریداری ضروری نہیں, آئیں سمجھیں, ایک دوسرے کے ساتھ وہ پیار محبت کے فضا کو دوبارہ قائم کریں جب ہم ایک دوسرے کے پاس جا کر سیکھا کرتے تھے. یاد رکھنا, علم کے بغیر جینیٹکس کی سمجھ نہیں, علم کے بغیر لیٹسٹ پیرنگز نہیں کر پاؤ گے. آپ کے گھروں میں بے شمار اچھے برڈز یقیناً ہوں گے, آپ کو اس سے مزید موڈیفائی کرنا نہیں آ رہا. تو اگر آپ کے گھر میں بلو اپ لائن پاسبل ڈن فیلو کا برڈ ہے, پار بلو اپ لائن پاسبل ڈن فیلو کا برڈ ہے, مت خریداری کریں 5 لاکھ 10 لاکھ 15 لاکھ کی. ایک برڈ ایکوا اپ لائن پاسبل ڈن فیلو کا خریدیں, اس کو بلو سیریز کے برڈ کے ساتھ لگائیں. جب اس میں سے ایکوا اپ لائن ڈن فیلو ویژول نکلے گا, شکریہ ادا کرنے کے ساتھ ساتھ میرے پاس آنا اور ایک چھوٹا جا گفٹ لے آنا, 500 روپے والا. اپنے استادوں کی قدر کیا کرو. تھینک یو.